بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ عز وجل، ہم منہاج العربیہ چہارم پڑھ رہے ہیں۔ آج ہم انشاءاللہ عز وجل درس نمبر 9 پڑھیں گے۔ دیکھیے، درس نمبر 9، فعل تثنیہ و ضمائر۔ فعل کسے کہتے ہیں؟ اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں، ایسا کلمہ جو اپنا معنی خود بتائے اور اس میں کوئی زمانہ بھی پایا جائے، ماضی یا حال یا استقبال میں سے کوئی بھی زمانہ پایا جائے، اسے کہتے ہیں فعل۔ اب یہاں کہا گیا فعل تثنیہ۔ تثنیہ کسے کہتے ہیں؟ تثنیہ کہتے ہیں دو کو۔ یہ بات یاد رہے کہ فعل کبھی تثنیہ جمعہ نہیں ہوتا، بلکہ فاعل تثنیہ یا جمعہ ہوتے ہیں۔ کوئی بھی کام ہو، کام تو ایک ہی رہتا ہے، کرنے والے دو یا دو سے زیادہ ہوتے ہیں، تو فاعل کی طرف نسبت کرتے ہوئے فعل کو بھی کہہ دیتے ہیں کہ فعل تثنیہ، فعل جمعہ۔ و ضمائر، ضمائر یہ ضمیر کی جمع ہے، اور ضمیر کہتے ہیں پروناؤن کو، یعنی جو اسم کی جگہ استعمال ہوتا ہے۔ جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں خالد آیا، پھر اس نے کھانا کھایا اور وہ چلا گیا، تو ایک مرتبہ نام لیتے ہیں، اس کے بعد نام نہیں لیتے، اس نے یا وہ یہ استعمال کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں پروناؤن یا ضمیر۔ دیکھیے سبق، خالدن، خالد ایک بندے کا نام ہے، یسألو یسألا، یسألو یسألو فعل مضارع ہے، یعنی پوچھتا ہے یا پوچھے گا۔ التلمیذین، تلمیذ کا معنی ہوتا ہے شاگرد، طالب علم، تلمیذین یہ تثنیہ ہے اور حالت نصبی میں ہے، کیونکہ یہ مفعول بھی ہی بن رہا ہے، اس وجہ سے اس کا اعراب، کیونکہ حالت نصبی میں یا نون کے ساتھ ہے تو یا نون کے ساتھ اس کا اعراب آیا ہے۔ اچھا، خالد پوچھتا ہے، کسے پوچھتا ہے؟ دو طالب علموں سے۔ اچھا، کیا پوچھتا ہے، کس تعلق سے پوچھتا ہے؟ جس بارے میں پوچھے گا اس میں ان داخل کرتے ہیں، ان الامتحانی والنجاح فیہ، ان کی وجہ سے امتحان میں کسر آئے گا، نجاح واو کے ذریعے امتحان پر عصف ہے نجاح کا، لہذا اس پہ بھی کسر آئے گا۔ فیہ اس میں، خالد دو طالب علموں سے امتحان اور اس میں کامیابی کے تعلق سے پوچھتا ہے۔ خالد یسأل التلمیذین عن الامتحان والنجاح فیہ، خالد دو طالب علموں سے امتحان اور اس میں کامیابی کے تعلق سے پوچھتا ہے۔ کیا پوچھتا ہے؟ اب اس کا مراد، اس سے مراد ہے خالد۔ هل انتما فریحان ایها التلمیذان، هل یعنی کیا، انتما یہ ضمیر ہے، تثنیہ حاضر کی ضمیر ہے، یعنی دو لوگ سامنے موجود ہوں، ان سے خطاب کرنا ہو تو انتما کے ذریعے خطاب کرتے ہیں۔ فریحانی یہ بھی تثنیہ کا صیغہ ہے، صفت کا صیغہ تثنیہ ہے، کیا تم دونوں خوش ہو، هل انتما فریحان، کیا تم دونوں خوش ہو، کسے پوچھ رہا ہے؟ ایها التلمیذان، اے دونوں طالب علموں، اے دونوں شاگردوں، اے دونوں طالب علموں، کیا تم دونوں خوش ہو، یہ خالد پوچھ رہا ہے۔ ماجد، ماجد جواب دے رہا ہے، ماجد وہو احد الولدین، ماجد، اور یہ ماجد کون ہے، اس کی وضاحت براکٹ میں کر دی گئی، وہو اور وہ، یعنی ماجد جو ہے وہ، ما یہ ہوا کی ضمیر لوٹ رہی ہے ماجد کی طرف، ٹھیک ہے، ماجد کی جگہ ہوا استعمال کیا گیا، تو یہ جو ہے اس کی ضمیر ہے۔ احد الولدین دو لڑکوں میں سے ایک ہے، یہ ماجد جو ہے یہ دو لڑکوں میں سے ایک ہے۔ اوپر جو بیان کیا گیا کہ خالد دو لڑکوں سے سوال کر رہا ہے، تو ان دو لڑکوں میں سے ایک ماجد ہے، تو ماجد کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ نعم، جی ہاں، نحن فریحان جدا، جی ہاں ہم بہت خوش ہیں۔ نحن جو ہے یہ تثنیہ متکلم اور جمع متکلم دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی بات کرنے والے دو ہوں یا دو سے زیادہ ہوں ان کے لیے جو ہے نحن استعمال ہوتا ہے۔ نحن فریحان جدا، جی ہاں ہم بہت خوش ہیں، ہم دونوں بہت خوش ہیں۔ خا سے مراد خالد، خالد پھر کہتا ہے، انجحتما فی امتحانکما، انجحتما، کیا تم دونوں کامیاب ہوئے، نجحتما یہ جو ہے تثنیہ کا صیغہ ہے، کیا تم دونوں کام، تثنیہ حاضر کا، تثنیہ حاضر کا صیغہ ہے، کیا تم دونوں کامیاب ہوئے، اچھا کس میں کامیاب ہوئے، فی امتحانکما، اپنے امتحان میں، امتحان مضاف ہے، کما ضمیر کی طرف ہے، کما ضمیر سے مراد وہ دونوں ہیں، دونوں طالب علم ہیں، کیا تم دونوں اپنے امتحان میں کامیاب ہوئے۔ میم، میم سے مراد ماجد، ماجد نے جواب دیا نعم، جی ہاں،
نجحنا فیہ، جی ہاں ہم اس میں کامیاب ہے، اس میں سے مراد امتحان ہے، فیہ میں جو حاضر ضمیر ہے اس کا مرجع امتحان، نعم نجحنا فیہ، جی ہاں ہم اس میں کامیاب ہوئے، من فضل اللہ، اللہ کے فضل سے، اللہ کی مہربانی سے، اللہ کے فضل سے ہم اس میں کامیاب ہوئے، ونلنا جائزتین، ونلنا، نلنا جو ہے پانے کے معنی میں ہوتا ہے، ونلنا اور ہم نے پایا، جائزتین دو انعام، ایدن بھی ہم نے دو انعام بھی پایا، کہاں سے پایا، من ناظر المدرستی، مدرسے کے دیکھنے والے سے، ناظر مدرسہ سے مراد ہیڈ ماسٹر، صدر مدرس، صدر مدرس، ٹھیک ہے، نعم نجحنا فیہ من فضل اللہ ونلنا جائزتین ایدا من ناظر المدرستی، جی ہاں ہم دونوں اس میں اللہ کے فضل سے کامیاب ہوئے، اور ہم دونوں نے ان دو انعام بھی پایا صدر المدرسین سے، اور ہم دونوں نے صدر المدرسین سے دو انعام بھی پایا، یہ جائزتین بھی جو ہے یہ بھی تثنیہ ہے. پھر خالد پوچھتا ہے اتعرفانی حمیدن و مجیدن، کیا تم دونوں جانتے ہو، تعرفانی کیا تم دونوں جانتے ہو، کس کو جانتے ہو، حمیدن و مجیدن، حمید اور مجید کو، کیا تم دونوں حمید اور مجید کو جانتے ہو، تو مجید ماجد جواب دیتا ہے نعم، جی ہاں، نعرفہما، ہم دونوں ان دونوں کو جانتے ہیں، مذہبی سے مراد حمید اور مجید ہیں، نعم جی ہاں، نعرفہما ہم انہیں جانتے ہیں، انہما ولدانی طیبانی، بے شک وہ دونوں اچھے لڑکے ہیں، ولدانی طیبانی، ولدانی کی صفت ہے طیبانی، کیونکہ موصوف صفت کا قاعدہ ہے، موصوف جیسا ہوگا صفت ویسی ہوگی، موصوف واحد ہو تو صفت بھی واحد ہوگی، یہ تثنیہ ہو تو یہ بھی تثنیہ، یعنی موصوف تثنیہ ہو تو صفت بھی تثنیہ آئے گی، کیونکہ ولدانی موصوف ہے تثنیہ ہے تو یہ بھی تثنیہ ہے، نعم نعرفہما، جی ہاں ہم انہیں جانتے ہیں، انہما ولدان طیبانی، بے شک وہ دونوں اچھے لڑکے ہیں، وہما ایدا نجح فی الامتحان، اور وہ دونوں بھی امتحان میں کامیاب ہوئے، نجح کامیاب ہوئے، تثنیہ کیسے کا ہے، الف جو ہے یہ تثنیہ کی علامت ہے، فائل ہے، ٹھیک ہے، وہما ایدا نجح فی الامتحان، جی ہاں وہ دونوں بھی، ایدن کا معنی بھی، امتحان میں کامیاب ہوئے. پھر خالد پوچھتا ہے آ نالا، یہ انا نہیں ہے، آ الگ ہے، نالا الگ ہے، ٹھیک ہے، نالا فعل ہے، آ نالا جائزتن فی الامتحان، کیا ان دونوں نے پایا، حاصل کیا، انعام فی الامتحان، امتحان میں، کیا ان دونوں نے امتحان میں انعام حاصل کیا، انعام پایا، تو ماجد جواب دیتا ہے لا، نہیں، ان دونوں نے امتحان میں انعام حاصل نہیں کیا، ما نالا جائزتن، ان دونوں نے نہیں پایا، نالا اس میں ما داخل کر کے تو منفی ہو گیا، ما نالا ان دونوں نے نہیں پایا، کیا نہیں پایا، جائزتن، کوئی بھی انعام، ان دونوں نے کوئی انعام نہیں پایا، بلکہ نجح فقط، صرف کامیاب ہوئے، لا ما نالا جائزتن بل نجح فقط، نہیں وہ دونوں، ان دونوں نے کوئی انعام نہیں پایا بلکہ صرف کامیاب ہوئے، فقط کامیاب ہوئے، لأنهما، کیوں صرف کامیاب ہوئے، انعام کیوں نہیں پایا، اس لیے کہ وہ دونوں مریض، بیمار ہو گئے، قبل الامتحان، امتحان سے پہلے، اس لیے کہ وہ دونوں بیمار ہو گئے تھے امتحان سے پہلے، ولزم الفراش، اور بستر پکڑ لیا تھا، اس لیے کہ وہ دونوں امتحان سے پہلے بیمار ہو گئے تھے اور انہوں نے بستر پکڑ لیا تھا، اس وجہ سے وہ صرف کامیاب ہوئے، انہوں نے انعام نہیں پایا. خالد پوچھتا ہے انجحت عابدتو و زاہدتو فی الامتحان، کیا عابدہ اور زاہدہ امتحان میں کامیاب ہوئیں، انجحت عابدتو و زاہدتو فی الامتحان، کیا عابدہ اور زاہدہ امتحان میں کامیاب ہوئیں، ماجد جواب دیتا ہے نعم، جی ہاں، ہما ایدا نجحتا، جی ہاں وہ دونوں بھی نجحتا کامیاب ہوئیں، ونالتا ارقاماً کثیراً، ارقام رقم کی جمع ہے، اس کا معنی ہوتا ہے نمبر، اور ان دونوں نے پایا، کیا پایا، ارقاماً کثیرتاً، بہت نمبر، اور ان دونوں نے بہت نمبر حاصل کیے، نعم ہما ایدا نجحتا،
جی ہاں وہ دونوں بھی کامیاب ہوئیں، ونالتا ارقاماً کثیرتاً اور بہت نمبر حاصل کیے۔ پھر خالص سوال کرتا ہے، اہما جیدتانی فی التربیت المنزلیہ، کیا وہ دونوں اچھی ہیں؟ اہما کیا وہ دونوں اچھی ہیں فی التربیت المنزلیہ، گھریلو کام کاج میں، گھریلو کام کاج میں، امور خانداری میں۔ تربیت منزلیہ سے مراد ہے گھر کے کام، امور خانداری، کیا وہ دونوں امور خانداری میں اچھی ہیں؟ ماجد کہتا ہے نعم ہما جیدتانی فیہا، جی ہاں وہ دونوں اس میں اچھی ہیں، اس میں سمرات التربیت المنزلیہ یعنی امور خانداری میں وہ دونوں اچھی ہیں۔ خالد پوچھتا ہے اتنالانی جائزتن فیہا دائمن، کیا وہ دونوں انعام پاتی ہیں، کیا وہ دونوں انعام پاتی ہیں فیہا اس میں یعنی امور خانداری میں دائمًا ہمیشہ، کیا وہ دونوں ہمیشہ امور خانداری میں انعام پاتی ہیں؟ زاہد اور عابدہ، ماجد کہتا ہے نعم جی ہاں، تنالانی جائزتین، جی ہاں وہ دونوں دو انعام حاصل کرتے ہیں، تنالانی حاصل کرتے ہیں جائزتین دو انعام، فی تطریزی، تطریز کہتے ہیں کڑھائی کے کام کو، جو نقش و نگار ہوتا ہے کپڑے کے اوپر، کڑھائی کے کام میں، والخیاطتی اور سلائی میں، دائمًا ہمیشہ، جی ہاں وہ دونوں کڑھائی کے کام اور سلائی میں ہمیشہ دو انعام پاتے ہیں۔ نعم تنالانی جائزتین فی التطریزی والخیاطتی دائمًا، جی ہاں وہ دونوں کڑھائی اور سلائی کے کام میں ہمیشہ انعام پاتی ہیں۔ خالد پوچھتا ہے ما شغلهما الان، اب ان دونوں کا کام کیا ہے؟ ما شغلهما، اما زمیر سمرات وہی عابدہ اور زاہدہ، اب ان دونوں کا کام کیا ہے؟ ماجد کہتا ہے لیس لهما شغل هام، لیس نہیں ہے لهما ان دونوں کا یا ان دونوں کے لیے شغل هام کوئی اہم کام، ان دونوں کا کوئی ابھی اہم کام نہیں ہے، الا سوائے اس کے انہما تخیطانی، سوائے اس کے کہ وہ دونوں سلائی کرتی ہیں، کیا سلائی کرتی ہیں؟ السراویل، سروال یعنی پاجامے سلائی کرتی ہیں، والقمیصان اور کرتے سلائی کرتی ہیں، مع امیہما اپنی امی کے ساتھ، لیس لہما شغل هام، ان دونوں کا کوئی اہم کام نہیں ہے، الا انہما تخیطان السراویل والقمیصان مع امیہما، سوائے اس کے کہ وہ دونوں اپنی امی کے ساتھ، اپنی والدہ کے ساتھ پاجامے اور کرتے سلتے ہیں۔ خالد کہتا ہے الہما ولع فی الخیاطتی، کیا ان دونوں کا شوق ہے؟ ولع کہتے ہیں شوق کو، کیا ان دونوں کا سلائی میں شوق ہے؟ ماجد کہتا ہے نعم جی ہاں، لہما ولع شدید بہا، جی ہاں ان دونوں کا اس میں یعنی سلائی میں بہت شوق ہے، شدید شوق ہے، سخت شوق ہے، بہت زیادہ شوق ہے۔ نعم لہما ولع شدید بہما، جی ہاں ان دونوں کا اس میں بہت شوق ہے۔ خالد پوچھتا ہے من العجیب، تعجب کی بات ہے، عجیب باتوں میں سے ہے، لہما کہ ان دونوں کا ہے، ان دونوں کے لیے ہے، ولع شوق کہ ان دونوں کا شوق ہے، بالاعمال البیتی گھر کے کام میں، تعجب کی بات ہے کہ ان دونوں کا گھر کے کاموں میں شوق ہے، مع الدراستی تعلیم کے ساتھ ساتھ، تعجب کی بات ہے کہ ان دونوں کا پڑھائی کے ساتھ گھر کے کاموں میں شوق و ذوق ہے۔ ماجد کہتا ہے لا تعجب یا خالد، اے خالد آپ تعجب نہ کریں، لا تعجب یا خالد، اے خالد آپ تعجب نہ کریں، لینا اعمال البیت لہا اہمیت کبیرۃ، اس لیے کہ گھر کے کاموں کی بہت اہمیت ہے، اعمال البیت یعنی گھر کے کام، لہا زمین سے مراد وہی اعمال بیت ہے، اس لیے گھر کے کام کے لیے اہمیت کبیرۃ بڑی اہمیت ہے، یعنی گھر کے کاموں کی بڑی اہمیت ہے، گھر کے کاموں کے لیے بڑی اہمیت ہے، یعنی گھر کے کاموں کی بڑی اہمیت ہے۔ ورغبۃ البناتی عنہا
رغبت کا معنی رغبت کرنا اور بیزار ہونا، ان صلہ کے ساتھ آئے تو بیزار ہونا، ورغبت البنات عنہا اور لڑکیوں کا اس سے بیزاری اختیار کرنا، رغبت البنات عنہا اور اس سے لڑکیوں کا بیزاری اختیار کرنا، تجر علیہن ان پر کھینچ لاتا ہے، کیا کھینچ لاتا ہے، سوء العاقبات برے انجام کو، سوء العاقبات برے انجام کو، اور لڑکیوں کا اس میں یعنی گھر کے کام میں بے رغبتی اختیار کرنا ان پر برے انجام کو کھینچ لاتا ہے، جر جرو کھینچنا، ومن الاسفی اور افسوس کی بات ہے، ٹھیک ہے، انا اکثر البناتی کہ اکثر لڑکیاں، افسوس کی بات ہے کہ اکثر لڑکیاں لا یملنا الیہا، کہ اکثر لڑکیاں اس کی طرف مائل نہیں ہوتی، یعنی امور خانہ داری کی طرف، اعمال بیت کی طرف مائل نہیں ہوتی، اور من الاسفی اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، افسوس کی بات ہے، ان اکثر البناتی لا یملنا الیہا، کہ اکثر لڑکیاں اس کی طرف مائل نہیں ہوتی، وما فیہا من نقیصتن، اور حالانکہ جواب ہے حالیہ، حالانکہ اس میں کوئی عیب نہیں ہے، ولا عارن اور کوئی شرمندگی نہیں ہے، یعنی گھر کے کام میں کوئی عیب اور شرمندگی نہیں ہے، افسوس کی بات ہے کہ اکثر لڑکیاں اس کی طرف یعنی گھر کے کاموں کی طرف مائل نہیں ہوتی، حالانکہ اس میں کوئی عیب اور عار نہیں ہے، کوئی عیب اور شرمندگی نہیں ہے۔ امید ہے کہ پوری بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔